हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम पाकिस्तान अफेयर्स के साथ मैं राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार और मेरे साथ एजाज़ सैयद आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको पाकिस्तान की 75वीं सालगिरह मुबारक हो। आम तौर पे लोग इसको जश्न आज़ादी कहते हैं। खैर, आज़ादी की भी बात है, अपना एक आज़ाद मुल्क हो तो इंसान आज़ाद ही होता है, लेकिन बुनियादी तौर पर मैं इसको यौम आज़ादी से ज़्यादा पाकिस्तान की सालगिरह समझता हूँ, क्योंकि पाकिस्तान का क़याम उस दिन अमल में आया था और उसके बाद से लेकर पाकिस्तान किसी गैर मुल्की ताकत के मातहत नहीं रहा, कभी मफतूआ इलाका नहीं रहा। तो मैं इसको यौम आज़ादी के बजाय ज़्यादा पसंद करता हूँ कि सालगिरह मुबारक। आप इससे इख्तिलाफ भी कर सकते हैं। आज जरा एक फार्मल गपशप का दिन है, क्योंकि बहुत अहम दिन है। 75 साल हो गए पाकिस्तान को बने हुए और पाकिस्तान के हवाले से हम लोगों को बहुत सारे फ़ख्र भी हासिल हैं और बहुत सारे शिकायत भी होती हैं लोगों को। तो आज के प्रोग्राम में हमने ये बात करनी है कि क्या पाकिस्तान एक नाकाम रियासत है। इस पे बात करते हैं। एजाज़ सैयद, ये बताइए कि आज पाकिस्तान के क़याम को 75 साल हो गए हैं। आप क्या समझते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जिनके पेश नज़र हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान एक कामयाब रियासत है या नाकाम रियासत है, या हम कहाँ खड़े हैं 75 साल के बाद? राय साहब, बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में सबसे अहम सवाल ये है कि पाकिस्तान एक कामयाब रियासत है या नहीं। मैं ईमानदारी से समझता हूँ कि पाकिस्तान कामयाब रियासत तो नहीं है। अगर नाकाम नहीं है तो कामयाब भी नहीं है, ये क्लियर है। क्यों? सवाल ये पैदा होता है कि क्यों। देखिए, सबसे जो अहम बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो लोग हैं वो मुतमिन नहीं है, खुश नहीं है। लोगों के खुश ना होने की वजूहत क्या है? क्या लोगों को रोज़गार के मौके मिल रहे हैं? आंसर इज़ नो। क्या लोगों को फूड सिक्योरिटी मैसर है? आंसर इज़ नो। क्या लोगों की माशी सूरत हाल बेहतर है? आंसर इज़ नो। ठीक है। क्या पाकिस्तान में कारोबार के मौके मौजूद हैं? आंसर इज़ नो। ठीक है। सबसे पहले तो आपका पेट है ना, वो आप नहीं है। पाकिस्तान ज़री मुल्क कहलाता है, लेकिन आपको पता है 50 लाख मेट्रिक टन से भी ज़ायद की जो गंदम है हम बाहर से मंगवाते हैं। गंदम हम बाहर से मंगवाते हैं, दालें बाहर से मंगवाते हैं, सब्जियां हम बाहर से मंगवाते हैं, दालें हम बाहर से मंगवाते हैं, फ्रूट हम बाहर से मंगवाते हैं। अगर ये सारी चीज़ें हम बाहर से मंगवाते हैं, पाकिस्तान दूसरे ममालिक से, अमेरिका से, IMF से, आलमी मालियाती इदारों से कर्ज लेके अपने अमूर को चला रहा है, तो क्या हम कामयाब रियासत हैं? मेरा नहीं ख्याल कि हम कामयाब रियासत है। मायूसी नहीं मैं देना चाहता, लेकिन हक़ाइक़ के ऊपर आपकी बात दो और बातें मैं करूंगा, फिर मैं कहानी खत्म कर दूंगा। जो अहम बात यह है कि पाकिस्तान में आबादी एक बहुत बड़ा मसला है, जिसको किसी भी हुक्मरान ने या किसी भी जमात ने हल करने की कोशिश नहीं की। पीपल्स पार्टी, नून लीग, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डेडिकेटेड काम नहीं हुआ। जब तक 18वीं तरमीम नहीं आई थी, मरकज़ में फिर कुछ थोड़ा बहुत काम होता था। अब तो 18वीं तरमीम आई, सूबों में काम ही नहीं हो रहा आबादी की रोकथाम के लिए। आबादी बहुत बड़ा मसला है। रोटी एक होगी, खाने वाले 10 होंगे तो मसला हल नहीं होगा। तो अब तो रोटी एक है तो खाने वाले दिन ब दिन बढ़ रहे हैं, 10 से 15, 15 से 20 होते जा रहे हैं। ठीक है, एक बात आबादी। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान में रिलीजन का रोल जो है वो बढ़ता जा रहा है। रिलीजन कोई मज़हब कोई बुरी बात नहीं है, मज़हब अच्छी बात है, उस वक्त तक अच्छी बात है जब आपके फ़र्द का ये तक महदूद रहे। लेकिन जब ये दूसरों की ज़िंदगियों के ऊपर आके फ़ैसले करने लग पड़े, एक ग्रुप कहे कि नहीं जो इस्लाम मैं मानता हूँ वही दुरुस्त इस्लाम है, दूसरा कहे कि नहीं जो मैं मानता हूँ वो दुरुस्त इस्लाम है। हम मजहबी जमातें हमारी सियासत में भी आ गई। जो मजहबी अस्करियत पसंद तंजीमें थी वो आपको पता है, उनको पाकिस्तान ने रोकथाम की है, लेकिन TTP का एक असर है वो भी मौजूद है, दीगर जो जमातें हैं उनका असर भी मौजूद है। आपके पड़ोस में 15 अगस्त 2021 को एक साल पहले अफ़गानिस्तान में तालिबान आ गए, तो उसका एक असर यहाँ पे भी है। द राइज ऑफ रिलीजन। तो जब रिलीजन का राइज है तो आपकी जो मसाइल हैं वो मज़हब की आंख से ठीक करने की कोशिश की जाएगी, उनको दलील की आंख से ठीक करने की कोशिश नहीं की जाएगी, बल्कि मज़हब से भी ज़्यादा फ़िरके की आंख से। जो फ़िरका हावी होगा वो उसको लीड करेगा। आखिरी बात, पाकिस्तान में 75 साल हो गए, हमारी जमहूरियत मजबूत नहीं हो सकी। हमारी फ़ौज के ऊपर, ISI के ऊपर, हमारे एजेंसियों के ऊपर इल्ज़ाम लगता है कि वो सियासत में इन्वॉल्व होती हैं। माजी में ये इल्ज़ाम पीपल्स पार्टी, नून लीग लगाती थी, आजकल PTI ये इल्ज़ाम लगा रही है। शहबाज गिल साहब इन्हीं चक्करों की वजह से अंदर है।
تو اور بھی عمران خان صاحب کے اوپر بھی یہی باتیں ہیں کہ وہ ٹرینڈز چلائے جا رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی پارلیمنٹ مضبوط نہیں ہے. پاکستان کے پرائم منسٹرز اپنی 5 سال کی مدت پوری نہیں کر پا رہے ہیں. سیاسی جماعتیں مضبوط نہیں ہیں. تو اگر یہ سیاسی جماعتیں مضبوط نہیں ہیں تو ملک کی معیشت مضبوط نہیں ہے. ملک کی معیشت مضبوط نہیں ہے تو ملک میں عام آدمی خوش نہیں ہے. عام آدمی اگر خوش نہیں ہے تو پاکستان کامیاب ملک کیسے ہے؟ مجھے یہ بتا دیں. اچھی خبریں بھی ہیں، اچھی خبریں بھی ہیں کہ جی ہمارے بہت سارے انڈیویجولز، افراد، انہوں نے بین الاقوامی طور پہ بڑا نام پیدا کیا ہے، کھیلوں کے میدان میں، تعلیم کے میدان میں، علم کے میدان میں، اور بھی بہت ساری چیزوں میں نام پیدا کیا ہے. لیکن ایز اے ریاست ہم نے کیا کیا ہے؟ ایز اے ریاست ہم ناکام نہیں تو فیلنگ ریاست ضرور ہو رہے ہیں. شاہ صاحب یہ بتائیں کہ ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے اس ساری صورتحال میں جو آپ نے گفتگو کی، وہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہمارے پاکستان کے اندر پاکستان کا شہری چاہے اس کا تعلق کسی بھی طبقے سے ہے، یعنی کہ وہ بہت غریب ترین شخص ہے، غریب شخص ہے، مڈل کلاس ہے، لوور مڈل کلاس ہے، اپر مڈل کلاس ہے، یا امیر ترین شخص ہے، یا پاکستان کی بیوروکریسی کا حصہ ہے. یعنی کہ نیچے سے لے کر اوپر تک ہر آدمی اگر دیکھیں تو تقریباً زیادہ تر بیشتر افراد وہ ہیں جو پاکستان سے باہر سیٹل ہونا چاہتے ہیں. یہ کیا کوئی اچھا سائن ہے یا اچھا سائن نہیں ہے؟ اور اگر ایسا ہے تو کیوں ہے؟ نہیں، ایسا کیوں پاکستان سے باہر رہنا چاہتے ہیں؟ میں اب آپ کو بتاؤں، میں امریکہ میں تھوڑا سا ٹائم میرا گزرا ہے، اور یورپ میں بھی میرا آنا جانا رہا ہے. وہاں پر امریکہ کی میں آپ کو بات بتاؤں کہ آپ کو کئی ایسے بندے ملتے ہیں جنہوں نے ساری زندگی ایک ٹاؤن کے علاقے سے باہر نہیں گئے، ایک ریاست سے باہر نہیں گئے. انہوں نے نیو یارک نہیں دیکھا. میساچیوسیٹس رہ رہا ہے ایک بندہ تو اس نے کبھی نیو یارک نہیں آیا، اسے ضرورت ہی نہیں پڑی. کیوں؟ اس لیے کہ اگر میساچیوسیٹس میں، ٹیکسس میں یا اور کوئی بھی ان کی جو ریاست ہے، 51-52 جو ان کی ریاستیں ہیں، 51 ریاستیں ہیں، تو ان میں سے بھی 50 میں پراپر آبادی ہے، یہ سسٹم ہے. تو اگر ہر بندے کو، ہر فرد کو اپنے علاقے میں، اپنے شہر میں، اپنے گاؤں میں تمام سہولیات میں میسر ہے، تعلیم کی بہترین سہولت موجود ہے، صحت کی بہترین سہولت موجود ہے، کاروبار کے مواقع موجود ہیں، اور اسی طرح کے مواقع ہیں جو مرکز میں مل رہے ہیں، تو وہ کیوں نکلے گا؟ ہمارے ہاں اربنائزیشن ہو گئی ہے. لوگ اب دیہات کو چھوڑ کے شہروں کا رخ کر رہے ہیں، اور جو دیہات میں باقی لوگ رہ گئے ہیں وہ اپنی زراعت کی بجائے اپنی زمینوں کو ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے ہاتھوں فروخت کر رہے ہیں. ہمارا جو ایگریکلچر ہے وہ روز بروز سکڑ رہا ہے، اور ہماری جو ایگریکلچر لینڈ ہے وہ سکڑ رہی ہے، ہماری ہاؤسنگ سوسائٹیاں بڑھ رہی ہیں، اور آبادی بھی بڑھ رہی ہے. تو نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ اچھا، اور پھر خالی خوراک کا نہیں، پانی کا بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. ہم نے ڈیم نہیں بنائے، پانی کے ریزروائرز ہمارے پاس موجود نہیں ہیں. دیکھیں، خوراک، پانی، یہ بنیادی لوازمات ہیں. اور اس کے اوپر آخری بات، اس کے اوپر یہ کہ ہمارا جو انوائرمنٹ ہے وہ خراب ہے. آبادی کی وجہ سے گاڑیاں بہت زیادہ ہو گئیں، اس کی وجہ سے پیٹرول کی کنزمپشن بہت زیادہ ہو گئی، پلاسٹک بیگ کو ہم نے کنٹرول نہیں کیا، تو انوائرمنٹ ہمارا خراب ہو گیا. جو گرمیاں وہ شدید گرمیاں ہونے لگ پڑی، سردیاں شدید سردیاں ہونے لگ پڑی. تو اوورآل جو سچویشن ہوئی ہے وہ ہمارا جو رستہ ہے وہ تباہی کا رستہ ہے. یہ وہ بنیادی ایشوز ہیں جن کے اوپر سیاسی جماعتیں بات نہیں کرتی. میڈیا اس لیے بات نہیں کرتا کہ ریٹنگز نہیں ملتی. ہو سکتا ہے آپ بھی ہماری باتیں سن کے مایوس ہو رہے ہوں یا بور ہو رہے ہوں. نہیں، ہم ناظرین کو مایوس نہیں ہونے دیں گے. نہیں، لیکن میں ایک بات کر رہا ہوں. لیکن ایٹ دی سیم ٹائم میں آخری ایک بات کر کے میں ایسا بات ختم کرتا ہوں کہ یہ تمام بری خبریں ہیں، لیکن اس میں ایک پازیٹیو خبر بھی ہے کہ قوم ہماری ریزیلینٹ بھی بڑی ہے. برے سے برے وقت دیکھے ہم نے، امریکن سینکشنز ہم نے دیکھی نیوکلیئر دھماکوں کے بعد. اس سے پہلے پریسلر سینکشنز بھی تھیں ہمارے کے اوپر، پریسلر امینڈمنٹ کی وجہ سے جو معاملات تھے. پھر نیوکلیئر دھماکوں کی وجہ سے سینکشنز آئی. 12 اکتوبر 1999 کو فوجی قبضے کی وجہ سے سینکشنز آئی. لیکن لوگ جو تھے نا وہ بڑے ریزیلینٹ تھے. تو لوگ ہیں جو اس کی جو سمت ہے پاکستان کی ریاست کی وہ تبدیل کر سکتے ہیں. اور اس کا رستہ ایک ہی ہے کہ ڈیموکریسی اور ڈیموکریسی، پارلیمنٹ اور صرف پارلیمنٹ ہی نہیں، لوکل گورنمنٹ سسٹم اور پارلیمنٹ دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں. میرے پاس تو بس یہی کہانی ہے.
بالکل آپ نے درست کہا، کیونکہ کسی بھی ملک میں جو کہ اگر جمہوری نظام کے تحت چلایا جا رہا تو اس میں اس ملک کو چلانے کا جو بنیادی ڈھانچہ وہ آئین دیتا ہے کسی بھی ریاست کو، اور اس آئین پر اگر مکمل طور پر عمل درآمد ہوگا تو تبھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ ریاست جسے کہتے ہیں صحیح پیمانے پر ترقی کر سکتی ہے، سروائیو کر سکتی ہے اس دنیا کے اندر۔ یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے۔ تو چلنے سے پہلے اعجاز سید صاحب، کچھ پازیٹیو بھی آپ کو کوئی ہوپ کیا نظر آ رہی ہے اس سارے سینیریو کے بیچ میں؟ نہیں، میں وہی بتاؤں نا، ہوپ جو بات کی، مجھے قوم جو ہے، لوگ جو ہے، نوجوان طبقہ جو ہے، یہ جو نوجوان ہیں، پڑھ لکھ رہے ہیں، سوشل میڈیا پر موجود ہیں، ٹیکنالوجی کو جانتے ہیں، مجھے ان میں تھوڑی سی ہوپ نظر آتی ہے کہ اگر یہ بھی اب یہ سوچ سمجھ کر اور جان بوجھ کر یہ مس گائیڈ نہ ہو تو میرا خیال ہے کہ بہتر ہو جائے گا سلسلہ۔ بہت بہت شکریہ اعجاز سید۔ ناظرین، آپ نے دیکھا پاکستان کے لیے ان کی جو گفتگو تھی اس میں بنیادی طور پہ ایک فکر تھی اپنے ملک کے لیے، اپنے ملک کے لیے ایک محبت تھی۔ ہم آپ سبھی پاکستان سے محبت کرتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ قیامت تک سلامت رکھے اور پاکستان بطور ریاست اپنے شہریوں کے لیے واقعی ایک ماں کی کا جو ہے وہ درجہ حاصل کرے۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اور اعجاز سید کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔